बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याक नअब्दु व इय्याक नस्तईन। अस्सलाम वालेकुम। आप सब दोस्तों को अपने चैनल अर्ज़ मुक़द्दस पे खुश आमदीद कहता हूँ। कल इमरान खान साहब का जो गुजरावाला में जलसा हुआ, उस जलसे के बाद फेसबुक पे किसी बंदे की मैंने पोस्ट पढ़ी, तो वो बंदा अपनी जो वहाँ की मुकामी लोकल क़यादत है उनके बारे में शिकवा कुना था। तो उस पोस्ट को मैंने थोड़ा डिटेल से पढ़ा। डिटेल से पढ़ने के बाद जो चंद चीज़ें मैंने समझी, उनके मुताबिक ये वीडियो बना रहा हूँ। उस बंदे को ये शिकवा है कि उनकी जो मुकामी क़यादत है वो अवाम के बीच में नहीं आती, अवाम को निकालती नहीं किसी भी इवेंट के लिए, किसी भी इमरान खान साहब की कॉल के लिए। और फिर वो जिस तरह कहते हैं ना अवामी लीडर, उस तरह की उनमें क्वालिटीज़ नहीं है। और ना ही वो अवाम के साथ इतना ज़्यादा घुलते मिलते हैं या कोई इमरान खान साहब की किसी भी कॉल के लिए कोई इतना ज़्यादा एफ़र्ट करते हैं। जो लोग आते हैं वो सिर्फ इमरान खान साहब के अपने नाम की वजह से आते हैं, वहाँ मुकामी क़यादत का कोई भी एफर्ट नहीं होता। तो इसी बात पे मैं इसमें पहले भी वीडियोस बनाता रहा हूँ। 2-3 मैंने अपने ज़िला अटक के बारे में वीडियोस बनाई थी, जिस पे रिस्पांस तो कम ही आया था, लेकिन ये सारी सूरत हाल अब लोग आहिस्ता आहिस्ता बोलना शुरू हो गए। उसके बाद मैंने एक पोस्ट देखी नौशेरा की। नौशेरा से भी कोई भाई इसी तरह का गिला शिकवा कर रहे थे, तो उनकी पोस्ट भी तकरीबन मिलती जुलती थी। उनको भी यही शिकवे शिकायत थे कि उनके जो लीडर हैं वो अवामी नहीं रहे, और उनका एक थोड़ा अलग मुतालबा था, और वो उस मुतालबे से भी मैं एग्री करता हूँ, उससे मैं टोटली मुत्तफ़िक हूँ। और उसकी वजह यह है कि वो आप कहीं भी देखें तो पाकिस्तानी जो माहौल है, पाकिस्तानी जो सियासत का माहौल है, उसमें आपको कहीं ना कहीं, बल्कि अक्सर जगहों पर ये चीज़ नज़र आती होगी। तो उन भाई का जो एतराज़ था वो ये था कि जो हमारी मुकामी लीडरशिप है उनके साथ, मतलब कि वो खुद अच्छे हैं, उनकी लीडरशिप अच्छी है, लेकिन उनके साथ जो लोग हैं जिनको हम अपनी ज़बान में चमचे कड़छे इस तरह का अल्फाज इस्तेमाल करते हैं, तो वो लोग उनके साथ ठीक नहीं, मुखलिस नहीं। और ये अज़लों से चला आ रहा है। जब भी कोई बड़ा बंदा होता है, बादशाह होता है, वज़ीर होता है, उसके साथ जितने भी मुशीरान होते हैं वो हमेशा ही आम आवाम को और उन लीडरों के बीच में एक दीवार के तौर पर काम करते हैं। तो वो ये नहीं चाहते कि कोई भी आम बंदा हमारे इस वज़ीर से या हमारे बादशाह से या हमारे किसी भी बड़े इंसान से कोई आम बंदा ना मिल सके। उसकी बहुत सारी वजूहात हैं, जिनमें से पाकिस्तानी माहौल के हिसाब से एक वजह यह है कि लोग ईमानदार नहीं होते, लोग करप्ट होते हैं। तो उनको ये डर लगा रहता है कहीं कोई बंदा आकर हमारी शिकायत ना कर दे। फिर एक और वजह होती है हमारे यहाँ, और स्पेशली इमरान खान साहब की पार्टी में ये मसला है। इस मसले पे मैंने शुरू में भी बात उठाई थी, लेकिन हमारे पीटीआई वाले भाई, मैं खुद बहुत ज़्यादा जुनून की हद तक इमरान खान साहब का सपोर्टर हूँ, लेकिन लोग नहीं समझते। तो मैंने कई मौक़ों पर ऐसी बात की, तो मेरे पीटीआई वाले काफ़ी भाइयों ने मुझे तनकीद का निशाना बनाया। वो इस बात को समझ नहीं रहे, लेकिन ये चीज़ें आहिस्ता आहिस्ता निकल रही हैं। मैंने कल भी एक पोस्ट लगाई थी और उस पर मैंने यही लिखा था कि जो बंदा आपके अरूज के वक्त, जब सारी दुनिया आपके गुन गा रही हो, तब आपको आपकी गलती बताए, तो वो आपका सबसे मुखलिस साथी है। क्योंकि जब आप अरूज पर होते हैं तो हर बंदा आपकी खुशामद करने में लगा होता है। तो उस खुशामद का सबसे जो बड़ा नुकसान है वो यही होता है कि आपको अपनी गलती नज़र नहीं आती। लेकिन जब आपको अपनी गलती नज़र आती है तब तक आप गिर चुके होते हैं, और फिर वही लोग जो आपकी खुशामद कर रहे होते हैं, वही लोग आपको ताने कसते हैं। तो ऐसे लोगों से बचने के लिए आप अपने पास ऐसे मुखलिस लोगों को ज़रूर रखें जो आपको बर वक्त आपकी गलती की निशानदेही कर कर बता सकें। तो उन भाई साहब का भी यही मसला था, यही उनको गिला शिकवा था कि हमारी जो मुकामी लीडरशिप है वो है तो बहुत अच्छी, लेकिन उनके साथ जो उनके मुशीरान हैं वो आम आवाम को उनसे करीब नहीं होने देते, उनसे बात नहीं करने देते, उनके साथ मिलने नहीं देते। तो ये एक बहुत बड़ा जो मसला है हमारी सियासत में, ये शुरू से है, और पीटीआई में ये बहुत ज़्यादा होता जा रहा है। पीटीआई के वर्करों में और लोगों में ये बड़ी कमज़ोरी पाई जाती है कि यहाँ हर बंदा खुद क्रेडिट लेना चाहता है। ये बात काबिल गौर है कि यहाँ छोटे कारकुन से लेकर बड़े वज़ीर तक हर बंदा खुद क्रेडिट लेना चाहता है, और ख़ुद क्रेडिट लेने के चक्कर में
پارٹی کو کمزور کر رہے ہیں۔ جب آپ ہر بندہ کریڈٹ لینے کے چکر میں ہوگا تو وہ ایک ادھر جا رہا ہوگا، ایک ادھر جا رہا ہوگا۔ تو جب آپ مل کر ملک کے لیے، پارٹی کے لیے، وہ سب سے پہلے ملک ہی ہے، تو آپ کچھ کرنا چاہتے ہیں تو پھر آپ کو ایک ہی لائن میں، ایک ہی ساتھ، کندھے سے کندھا ملا کر چلنا پڑے گا۔ اور یہی چیز ہمارے ہاں نہیں ہے۔ ہمارے ہاں ہر بندہ صرف اپنے نمبر ٹانکنے کے چکر میں ہوتا ہے اور اپنے آپ کو اونچا کرنے کے چکر میں ہوتا ہے، اپنے آپ کو آگے پیش کرنے کے چکر میں ہوتا ہے کہ دکھاؤں کہ میں سب سے زیادہ اچھا ہوں۔ اب جیسے کل گجرانوالے کے جلسے میں 2-3 قسم کے بینرز اور ایک بلون جلسے کے بیچ میں فلائی کر رہا تھا، اور اس کا مقصد کیا تھا کہ جلسہ گاہ میں سب کو پتہ لگے کہ عمران خان کے بعد اگر اس جلسے کو کسی نے ارینج کیا ہے تو وہ یہ لوگ ہیں۔ تو ایسی چیزیں نہیں ہونی چاہیے۔ جب آپ انقلاب کے لیے نکلتے ہیں، آپ یہ چھوٹی چھوٹی چیزوں سے آپ کو پرہیز کرنی چاہیے، اور پرہیز کرنی ضلع تک میں بھی اسی طرح کے ملتے جلتے مسائل ہیں۔ اور اب پتہ نہیں کتنے اور ایسے علاقے ہیں جہاں پہ عمران خان صاحب کو نہیں پتہ، یا ان کو پتہ ہے، یا وہ باتیں سوشل میڈیا پر نہیں آ رہی، لیکن دیکھیں ایک ہی لائن میں نوشہرہ، ضلع ٹک، پھر گجرانوالا، پھر ابھی کچھ دن پہلے ملتان میں بھی ایسی ملتی جلتی میں کوئی شکوے شکایت سن رہا تھا لوگوں سے۔ تو یہ آپ کو دیکھنا پڑے گا کہ اگر ایک ہی لائن میں یہ مسئلے چل رہے ہیں تو ہمارے جتنے بھی سیاسی لوگ ہیں وہ ہیں تو بنیادی طور پر وہ پرانی سیاست کی پیداوار، تو ان کے اندر سے وہ پرانی جو سیاست کا سسٹم ہے، وہ کلچر جو ہے، وہ پروٹوکول جو ہے، وہ اتنی جلدی نہیں نکلنے والا۔ تو اس کو نکالنے کے لیے یا تو ان کی اچھے سے تربیت ہونی چاہیے، یا تو ان کے اوپر اچھا سا چیک اینڈ بیلنس ہونا چاہیے، یا پھر ان کی صفائی ہونی چاہیے۔ تو یہ بہت ساری چیزیں ہو سکتی ہیں، لیکن خان صاحب خود بہتر طور پر جانتے ہیں کہ ان کو کیا کرنا ہے۔ لیکن میں پہلے بھی اس موضوع پر ویڈیوز میں یہ کہہ چکا ہوں، اور پھر ایک بار کہوں گا کہ خان صاحب برائے مہربانی اپنی آنکھیں کھلی رکھیں اور اپنے دائیں بائیں دیکھتے رہیں، کیونکہ جو مخلص کارکن ہوتا ہے وہ جب ناراض ہوتا ہے تو پھر وہ دوبارہ لوٹ کے نہیں آتا۔ تو کوئی بھی آپ کے ساتھ جو مخلص کارکن ہیں، ان کو خراب کرنے والے کون ہوتے ہیں؟ وہی جو آپ کے آگے پیچھے دائیں بائیں جو آپ کے مشیر ہوتے ہیں، اور وہ صرف مشیر ہی ہوتے ہیں، ان کا اس سے علاوہ کوئی کام نہیں ہوتا۔ اور حالات ثابت کرتے ہیں کہ ایسے لوگوں کے اکثر مشورے غلطی ہوتے ہیں۔ تو ایسے لوگ آپ کے اچھے خاصے جو جنونی قسم کے یا آپ کے ساتھ بہت زیادہ محبت کرنے والے جو لوگ ہیں، کارکن ہیں، ان کو آپ سے دور کر دیتے ہیں۔ نہ صرف دور کرتے ہیں بلکہ ان کے دل میں آپ کے لیے نفرت بھی پیدا کر دیتے ہیں۔ مطلب کہ میں خود 1-2 بار اس چیز کو دیکھ چکا ہوں کہ جو بھی بندہ آپ سے ملنے کی کوشش کرے تو ان کا رویہ انتہائی جابرانہ قسم کا اور انتہائی بدتمیزی والا ہوتا ہے۔ تو جو کارکن آپ سے کوئی ملنے کی خواہش میں آئے اور اس کو آگے سے دھکا ٹھڈا یا اس طرح کا کوئی ہو، یا کوئی کارکن آپ کو کوئی ایسا مشورہ دینا چاہے، اور آپ کو یہ پتہ ہے کہ دنیا میں اکثر جو بڑے بڑے کام ہوئے، ان کی جو سوچ تھی، ان کا جو آئیڈیا تھا، وہ کسی ایک چھوٹے سے بندے نے دیا۔ تو جن لوگوں میں اور جن ملکوں میں یہ قابلیت ہوتی ہے، یہ اہلیت ہوتی ہے کہ وہ ایک چھوٹے سے بندے کی بھی بات توجہ سے سنتے ہیں، تو ان ملکوں میں ترقی کی ریشو بہت زیادہ ہوتی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ جب ایک ہی طبقے کی باتیں سنیں گے، ایک ہی طبقے کا اصول اور پلان لے کر چلیں گے، تو جو دوسرے طبقات ہیں ان تک اس کے جو اثرات ہیں وہ نہیں پہنچیں گے۔ آپ نے اگر پورے پاکستان کو آگے لے کر چلنا ہے تو آپ کو پھر پورے پاکستان کے ہر طبقے کی بات بھی سننا ہوگی، اور ان کے جو مسئلے مسائل ہیں ان کو حل بھی کرنا ہوگا۔ جب تک آپ سب کے مسئلے مسائل سمجھیں گے نہیں، تب تک آپ ان کو حل نہیں کر سکیں گے، اور جب تک آپ حل نہیں کر سکیں گے تو لوگوں کے دلوں میں آپ کی جگہ نہیں بنے گی۔ اب ایک کوئی مصیبت زدہ بندہ آپ سے شکایت کرنے یا آپ کے کسی کارکن یا مقامی لیڈر کے پاس شکایت کرنے آتا ہے، اور آگے سے اس کو ان کے جو مشیران ہوتے ہیں وہ دھکا ٹھڈا دے کر باہر نکال دیں، تو آپ خود سوچیں وہ دوبارہ آپ کے پاس آئے گا؟ کبھی بھی نہیں آئے گا۔ تو یہ چیزیں آپ کو دیکھنا پڑیں گی، اور جتنی ہماری مقامی ہر جگہ کی مقامی قیادت ہے ان کے اوپر کوئی چیک اینڈ بیلنس رکھنا پڑے گا۔ میرے حساب سے ایک مشورہ یہ ہے کہ آپ کو مقامی جو بھی قیادت ہے ان کے پاس کوئی ایسی ایپ رجسٹر جس کا استعمال مقامی لوگ کریں،
اور اس کا ایک ڈائریکٹ لنک آپ کے پاس ہو کہ کوئی بھی شکایت ہو اور اس پر عمل نہ ہو رہا ہو تو اس کا نوٹیفیکیشن آپ کے پاس آ جائے. تو یہی ایک طریقہ ہے پاکستان کو مضبوط کرنے کا، اور آپ مجھے امید ہے کہ اس پہ ضرور مجھے اجازت دیجیے. اللہ تعالی ہم سب کا حامی و